سارے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے اس وقت. جی ہم کہاں اس وقت کون سا ملک ہو رہا ہے ہمارے بیچ ہے ہماری فلائٹ کے بیچ ہے پتا نہیں اسپنول ہے کہ کون سا ملک ہے اس وقت ہم یورپ کے اوپر فلائی کر رہے ہیں میرے ساتھ ہیں ارسلان نصیر انڈیا سے بہت کیا مل رہا ہے آپ کو آج کل پاکستان سے کم مل رہا ہے جہاں سے پیار ملے اچھی بات ہے لوگ بھی کھا گئے سارے ابھی واپس آ جائیں گے. میں اور سلان سائڈ پہ تھے, جیسے ہی اترے سب بہت سب کسی کو کافیاں سنا رہے تھے کہ کون کہاں کیا چکا ہے ایئرپورٹ پہ. تو بڑا ٹف کمپٹیشن تھا جس میں ارسلان نے اپنی شاندار کارکردگی سے میدان مار لیا, کیونکہ جب ہم مجھے لگ رہا تھا کہ میرے پاس کوئی چیز کم ہے, مجھے اندازہ ہوا کہ نہیں, بٹ ان ٹوٹیلٹی مجھے لگ رہا تھا کہ کوئی چیز کم ہے. بیسیکلی ارسلان کے پاس کم ہے بہت حادثت میرے بھائی, میں آئندہ آپ کے سامان کی حادثت کروں گا. تو یہ ہوا ہے جی آج ہمارے ساتھ, اب ہم لندن پہنچنے والے ہیں اور ارسلان وہاں بدری کے کمروں میں ہوتے ہیں. اب تو آپ ضرور رہیے گا. وعلیکم السلام. سلام کا جواب دے دیں. اچھا مجھے کافی درس بھی مل رہے ہیں نے کہا میں آپ دونوں تحسین ذاکر اللہ کا مجھے پریشان کیا. آج کا سلام جی جی میں کہہ رہا ہوں ڈرامے کا نام ہے نیم اور ہم بھی کا ڈرامہ بہت جلد آئے گا. تقریباً ایک مہینے سے شروع ہو گئی, میں نے زیادہ اپڈیٹس وغیرہ کی نہیں, لیکن سفر میں ڈیٹیل بھی شیئر کروں. ڈائریکٹر شہزاد کشمیری جنہوں نے فریزاد کیا تھا, جنہوں نے فلم سر کیا تھا, زندہ کیا تھا, اور بڑا ہی پیارا تھا, بڑا ہی پیارا بھائی.